ایف سی این نیوز اسٹوڈیو سے میں ہوں شہ یاسین، یہ تھی آج کی ہیڈ لائن، اور میں ہوں محمد شفیق عباسی۔ بلٹن میں شامل کریں گے علاقائی خبریں۔ بہاڑی سے خبر شامل کرتے ہیں، جماعت اسلامی کسان بورڈ ضلع بہاڑی کی حلف برداری کی تقریب فیصل مسجد فیصلہ ٹاؤن میں منعقد۔ تقریب کے مہمان خصوصی راؤ محمد ظفر، امیر جماعت اسلامی جنوبی پنجاب نے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ تقریب میں کسان بورڈ کے ممبران، کارکنان کی کثیر تعداد میں شرکت، فلسطین کے شہدا کے لیے دعا بھی کروائی گئی۔ مزید جانتے کم شمول نذیر سے۔ جی بالکل، جماعت اسلامی ضلع بہاڑی کے زیر اہتمام جے آئی کسان بورڈ کی ضلع باڈی کی حلف برداری کے تقریب کا انعقاد کیا گیا، فیصل مسجد فیصل ٹاؤن میں کیا گیا، جس میں امیر جماعت اسلامی جنوبی پنجاب راؤ محمد ظفر نے ضلع صدر جے آئی کسان بورڈ منصور اسلم دگل، جنرل سیکرٹری ڈاکٹر مسعود ارائیں، نائب صدر چودھری عرفان، صدر پی پی 232 منور حسین چدڑ، ڈپٹی سیکرٹری شہد اقبال و دیگر ممبران سے حلف لیا۔ اس موقع پر ضلع امیر جماعت اسلامی بہاڑی چودھری طارق محمود، صدر جے آئی یوتھ چودھری علی وقاص ہنجرا، سید جوید حسین شاہ، سابق صدر چیمبر آف کامرس آصف گجر، صفدر گجر، حاجی طفیل وڑائچ، راؤ خلیل احمد، چودھری طارق رفیق، ملک مقصود اتروان بھی موجود تھے۔ راؤ محمد ظفر نے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کسان معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، لیکن اس حکومت نے کسانوں کو زندگی کا پہیا جام کر کے رکھ دیا ہے، ہر طرف پریشانی کا عالم ہے۔ جماعت اسلامی نے ہمیشہ ہی کسانوں کی مشکلات پر بات کی ہے۔ دیگر مقررین نے بھی نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی۔ آخر میں مہمانوں نے نو منتخب عہدیداران میں نوٹیفیکیشن بھی دیے گئے اور فلسطین کے شہدا کے لیے دعا بھی کروائی گئی۔